پاکستان تحریک انصاف بلوچستان چیپٹر کے انتہائی اہم لیڈر سابقہ اسٹیٹ سیکرٹری جمعہ خان صاحب ایڈیشنل سیکرٹری بھی رہے ہیں. میں ہمارے پی ٹی آئی بلوچستان کی شناخت سالار خان کاکڑ صاحب کے ساتھ آیا ہوں ان کے گھر پہ. ایک نامعلوم شخص نے جو ہیں مسجد سے آتی ہوئی ان پہ فائر کیے, پانچ گولیاں ان کو لگی اور اللہ نے ان کی جان بچائی ہے. کراچی میں ٹریٹمنٹ ہوئی ہے, آج ہی آئے ہیں تو ہم ان کے گھر پہ آئے ہیں پارٹی کی طرف سے, اپنے دوستوں کی طرف سے اور پھر اپنی طرف سے ان کی بھی مرخوشی کے لیے. یہاں کے پتہ چلا کہ بلوچستان پولیس حکام جو ہیں اس کیس میں کوئی دلچسپی نہیں لے رہے ہیں. اس کی سی سی ٹی وی فوٹیجز ہے, وہ جو عملہ آور تھا جو ٹارگٹ کلر تھا نامعلوم, اس کی تمام حرکات جو ہیں وہ ریکارڈ ہوئی ہیں. میں اس ویڈیو میسج کے ذریعے بلوچستان حکومت سے ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ سیاسی شخصیات کی اس طرح ٹارگٹ کلنگ کی کوششیں جو ہیں وہ پوری ریاست اور قانون کے لیے انتہائی لمحہ فکریہ ہے. اگر پاکستان تحریک انصاف کی اتنے سینئر لیڈر جو ہیں اس پہ یہ حملہ بھی ہوتا ہے اور پھر اس عملے کو پسے پس ڈالا جاتا ہے تو اس سے بو یہ آتی ہے کہ شاید اقوام یہ نہیں چاہتے ہیں کہ عملہ اور جو ہیں وہ آئیڈینٹیفائی ہو جائے. موٹر سائیکل بھی نظر آ رہا ہے, وہ شخص جو ہے اس کی تین چار کیمروں نے اس کی ریکارڈنگ کی ہے جو محلے میں مسجد کے پاس. میں ڈیمانڈ کرتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کی بلوچستان میں اور ہر جگہ پہ اس طرح کی حرکتیں جو ہیں فی فور بند کی جائے. یہ ظلم ہے, یہ جبر ہے, اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. خدا نخواستہ اس کی زندگی کچھ ہو جاتا تو ان بچوں کی جو ہے رکھوالی, ان کی لک آفٹر کون کرتا. ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ایسے لوگوں کو کے ساتھ آنیت ہاتھوں سے نپٹے, اور یہی ہمارا ڈیمانڈ ہے. ایسے واقعات اگر ریپیٹ ہوں گے یا ایسے لوگوں کو جان کا تحفظ نہیں ملے گا تو میرا خیال نہیں ہے کہ اس ریاست میں جو رہا سہا تھوڑا بہت اعتماد ہیں وہ باقی رہ پائے گا.